नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामाईन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपने रब कायनात से ये दुआ करती हूँ कि मेरे जितने भी सुनने वाले हैं, रब कायनात सबको सेहतमंद, तंदुरुस्त और लंबी ज़िंदगियाँ अता फरमाए। हम सब की हर मुश्किलों, परेशानियों, तंग दस्तियों में मेरा रब कायनात हमारी मदद अता फरमाए। हमें ज़हनी, रूहानी, जिस्मानी अज़ियतों, तकलीफ़ों, बीमारियों से निजात अता फरमाए। हमें ज़हनी और रूहानी सुकून अता फरमाए। हमें बीमार दुनिया से बचाकर बीमार मदीना बनाए। और जो हम सब के हक़ों में बेहतर है, मेरा रब कायनात हमारे लिए वो अता फरमाए। और जो हमारे हक़ों में बेहतर नहीं, उसका ख्याल भी हम सब के दिलों से निकाल दे और हम सबको अपनी रज़ा पर राज़ी रहने वाला बना दे। आमीन सुम्मा आमीन। माशाल्लाह से आज 22 रमज़ानुल मुबारक है, 22वां रोज़ा, और आज लैलातुल कदर की रात है, ताक रात है। हो सकता है आज ही रात लैलातुल कदर की रात हो। इस दिन 22वें रमज़ान को जो मैं आप लोगों को वजीफ़ा बताने लगी हूँ, ये बहुत ही ज़्यादा पावरफुल और मुजर्रब वजीफ़ा है। इसको आज के दिन ज़रूर पढ़ लीजिएगा। इसको पढ़ते ही रब्बे कायनात आप पर करम अता फरमाएगा, आपकी हर हाजत पूरी हो जाएगी, आपकी हर मुराद को रब्बे कायनात पूरा फरमा देगा। आप कर गैबी खजानों के मुंह खोल देगा रब्बे कायनात। लोग आपका दरवाज़ा खटका कर आपको पैसे दे जाएंगे। ये इतना पावरफुल और मुजर्रब वजीफ़ा, ये अमल जिस भी बहन भाई ने किया है वो दुआएं ही देता रहा है। ये बहुत ही मुजर्रब और पावरफुल वजीफ़ा है। इसको आप आज के दिन किसी भी मकसद, किसी भी हाजत के लिए पढ़ सकते हैं। आपका अपना घर नहीं, घर खरीदने के लिए पढ़ सकते हैं। आपके घर में लड़ाई झगड़े रहते हैं, परेशानियां, मुश्किलें हैं, गरीबी है, मुफलसी है, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपकी शादी नहीं हो रही, या आपके बच्चों की शादी नहीं हो रही, आपके बच्चे नहीं, आपकी औलाद ना फरमान है, आप पर बहुत ज़्यादा कर्ज है, उसको उतारने का सबब नहीं बन रहा, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपके घर में कोई बहुत ज़्यादा बीमार है या आप खुद बीमार हैं, उसके लिए भी पढ़ सकते हैं। मतलब कि ज़िंदगी के जितने भी मसले, जितने भी मुश्किलें, जितनी भी परेशानियां, उन सब के लिए आप इस वजीफ़े को आज के दिन पढ़ सकते हैं। आप इस वजीफ़े को अज़ाया मत कीजिएगा। जैसे ही वीडियो मिले फ़ौरन पढ़ लीजिएगा, या जैसे ही आपको आज के दिन टाइम मिले तो फ़ौरन इस वजीफ़े को ज़रूर पढ़ लीजिएगा। ये बहुत ही ख़ास और मुजर्रब वजीफ़ा है, इसको मत छोड़िएगा। आपने सबसे पहले तो यकीन कामिल रखना है रब कायनात की ज़ात पाक पर। कहते हैं कि यकीन कामिल होता है, पीर कामिल नहीं होता। और अच्छी नीयत रख के कीजिएगा कि रब कायनात कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, इन्नमल अमालु बिन्नियात, कि जो अमलों का दारो मदार होता है वो नीयतों पर होता है। अगर हमारी नीयत अच्छी है तो हमारा अमल भी अच्छा होता है, और अगर हमारी नीयत ही अच्छी नहीं तो हमारा अमल भी अच्छा नहीं होता, उसका हमें अजर फल अच्छा नहीं मिलता। इसीलिए अच्छी नीयत रख के कीजिएगा। और 5 वक्त की नमाज की पाबंदी भी लाजमन कीजिएगा कि उसके दस्ते कुदरत से कोई चीज़ बाहिर नहीं, उसके कुन कहने की देर है और फायाकून हो जाता है। सिर्फ हमारा काम है मेहनत करना, उसका फल, उसका अजर देना उस ज़ाते पाक पर छोड़ दीजिएगा। उसके कुन की देर है और फायाकून हो जाता है। अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा और आगे भी शेयर कर दीजिएगा, ताकि किसी दूसरे को हमारी वजह से फ़ायदा पहुंचे तो हमारे लिए सदका जारिया बन जाए। और जो नए हैं इस चैनल पर, इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबा ले, ताकि मेरी अगली आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। और अगर कोई मुझसे किसी मसले के बारे में इस्तिहारा करवाना चाहते हो, या किसी काम का हिसाब लगवाना चाहते हो, या किसी काम के लिए वजीफ़े का पूछना चाहते हो, या महफिल पाक के लिए बुलवाना चाहते हो, या कि कुरान पाक ऑनलाइन पढ़ना चाहते हो, तो व्हाट्सअप का नंबर वीडियो पर चल रहा है, आप लोग मुझसे रब्ता कर सकते हैं। अगर मेरे भाई या बुजुर्ग मुझसे रब्ता करना चाहते हो तो वो व्हाट्सएप पर वॉइस मैसेज करके अपना मसला बता सकते हैं। अगर बहनें या माएँ मुझसे रब्ता करना चाहती हों तो वो व्हाट्सएप पर वॉइस कॉल करके मुझसे बात कर सकती हैं, अपना मसला बता सकती हैं।
اور وظیفہ کرنے سے پہلے کمنٹس میں اپنا نام اور جہاں آپ رہتے اس جگہ کا نام ضرور لکھے گا، تاکہ میں بھی آپ لوگوں کے لیے دعا کر سکوں اور پھر وظیفے کی بھی آپ لوگوں کو اجازت مل جائے گی۔ آپ نے پوری ویڈیو کو دھیان کے ساتھ سن کے سمجھ کے پھر وظیفے کو کرنا ہے۔ ایسا نہ ہو کہ آپ ویڈیو کو سکپ کر کے چھوڑ کے سنیں اور کوئی بات رہ جائے اور پھر آپ وظیفہ کرنے لگے تو وہ آپ سے وظیفہ ٹھیک نہ ہو۔ آپ نے نہ تو کسی عمل میں کم کرنا ہے، نہ کہ زیادہ بڑھا کر پڑھنا ہے۔ اگر ہم اپنی طرف سے کم یا زیادہ کر دیتے ہیں تو بھی وہ ہمارا وظیفہ ٹھیک نہیں ہوتا، اس کا ہمیں وہ اجر وہ پھل نہیں ملتا، ہماری وہ خواہش پوری نہیں ہوتی۔ اس لیے جس تعداد اور جس ترتیب کے ساتھ میں آپ لوگوں کو وظیفہ بتاؤں گی، اسی تعداد اور اسی ترتیب کے ساتھ آپ نے اس وظیفے کو پڑھنا ہے۔ اس وظیفے کو آج کے دن آپ کسی بھی جگہ پر کسی بھی وقت پڑھ سکتے ہیں، گھر میں، آفس میں، مدرسے میں، مسجد میں، دکان میں، یونیورسٹی میں، کالج میں، کہیں پہ بھی بیٹھ کر پڑھ سکتے ہیں۔ آپ اس کو کسی نماز کے ساتھ بھی پڑھ سکتے ہیں، نماز کے علاوہ بھی آپ اس دن میں کسی بھی وقت پڑھ سکتے ہیں۔ مگر جب وظیفہ پڑھنے لگے تو بالکل خاموشی، توجہ اور سکون کے ساتھ پڑھنا ہے۔ وظیفے کے درمیان نہ تو آپ نے کسی سے بات کرنی ہے، نہ ہی اٹھنا ہے اور نہ ہی فون استعمال کرنا ہے۔ وظیفہ مکمل کرنے کے بعد ہی آپ نے کسی سے بات کرنی ہے یا اٹھنا یا فون استعمال کرنا ہے۔ سب سے پہلے آپ نے باوضو ہو کر بیٹھ جانا ہے ایک جگہ پر، بالکل خاموشی، توجہ، سکون کے ساتھ، اور پھر ایک مرتبہ آپ نے درود پاک پڑھنا۔ کوئی سا بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں، مگر درود ابراہیمی جو نماز میں پڑھا جاتا ہے وہ والا ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لے تو زیادہ بہتر ہے۔ اور درود پاک پڑھنے کے ساتھ ہی آپ نے اپنے جس مقصد کے لیے وظیفہ کر رہے اس کی نیت کر لینی ہے۔ پھر ایک مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر اپنے وظیفے کو شروع کر دینا ہے۔ سب سے پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ ہے حسبنا اللہ و نعم الوکیل۔ یہ والا سب سے پہلے نمبر پر آپ نے وظیفہ پڑھنا ہے، حسبنا اللہ و نعم الوکیل، حسبنا اللہ و نعم الوکیل، حسبنا اللہ و نعم الوکیل۔ اس کو آپ نے 22 مرتبہ 22 مرتبہ پڑھنا ہے۔ جب حسبنا اللہ و نعم الوکیل کو 22 مرتبہ یعنی 22 مرتبہ پڑھ لیا تو اب آپ نے اپنے سیدھے ہاتھ کی مٹھی کو بند کر دینا ہے۔ ویڈیو پر بھی آپ کو نظر آ رہا ہوگا جس طرح آپ نے مٹھی بند کرنی ہے، بالکل اسی طرح مٹھی بند کر لینی ہے۔ آپ نے سیدھے ہاتھ کی بند کرنی ہے مٹھی، اور پھر مٹھی بند کرنے کے بعد آپ نے وظیفہ اپنا دوسرے نمبر والا شروع کر دینا ہے، وہ ہے یا عزیزو، یا عزیزو، یا عزیزو۔ اس کو آپ نے 7 مرتبہ 7 ٹائم پڑھنا ہے۔ جب یا عزیزو دوسرے نمبر والا وظیفہ 7 مرتبہ پڑھ لیا آپ نے، پھر ایک مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر سورہ کوثر جو قرآن پاک کی سب سے چھوٹی سورت ہے، اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ، سورہ کوثر کو آپ نے 1 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کے ساتھ ہی آپ کی مٹھی بند رہنی چاہیے اور آپ یہ عمل پڑھتے رہیں۔ اس کے بعد سورہ کوثر جب آپ نے پڑھ لی 1 مرتبہ تو پھر آپ نے یا رحمانو، یا رحمانو، یا رحمانو، اس کو آپ نے 7 مرتبہ 7 ٹائم پڑھنا ہے۔ سب سے پہلے 1 مرتبہ درود پاک پڑھا، اس کے ساتھ ہی حسبنا اللہ و نعم الوکیل، اس کو آپ نے 22 مرتبہ 22 ٹائم پڑھا۔ اس کے بعد آپ نے فوراً اپنے سیدھے ہاتھ کی مٹھی بند کر لینی ہے، پھر وظیفہ پڑھنا ہے یا عزیزو، اس کو آپ نے 7 مرتبہ 7 ٹائم پڑھنا ہے۔ اس کے ساتھ ہی 1 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر سورہ کوثر 1 مرتبہ پڑھنی، اس کے ساتھ ہی آپ نے یا رحمانو، اس کو بھی آپ نے 7 مرتبہ 7 ٹائم پڑھ لیا جب، پھر آپ نے 1 مرتبہ وہی درود پاک پڑھنا جو درود پاک آپ نے وظیفہ شروع کرنے سے پہلے پڑھا تھا۔ اب دونوں ہاتھوں جب آپ نے درود پاک پڑھ لیا تو آپ کا وظیفہ مکمل ہو گیا۔ اب آپ نے دونوں ہاتھوں کو رب کائنات کی بارگاہ اقدس میں بلند کر کے سب سے پہلے آپ نے اپنے گناہوں کی بخشش کی دعا مانگنی ہے۔ اس کے بعد جس مقصد جس حاجت کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا
اس کی خوب دعا کیجیے گا، دعا میرے لیے بھی دعا کیجیے گا، مجھے بھی دعا میں یاد رکھیے گا۔ جزاک اللہ خیرہ۔ جس مقصد جس حاجت کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا، رب کائنات اپنے پیارے محبوب کے صدقے، اس پیارے پیارے ماہ مبارک کے صدقے، اس تیسرے عشرے کے صدقے اور ان طاق راتوں کے صدقے، لیلۃ القدر کی رات کے صدقے، آپ کی تمام نیک و جائز حاجات کو رب کائنات قبول و منظور عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔